فادخلي في عبادي وادخلي جنتي. آمنت بالله صدق الله العظيم. Main aapki CD Ajmal Beg sahab ho, Nabi Zuban sahab ho, Dawood sahab ho, शाबाश कसर कोई नहीं छोड़ी आ रहा आज जीतने वाले टीम में कैप्टन सुनंदा जो प्लीज आए جیتنے والوں کو مبارکباد ہارنے والے بھی دل نہ آ رہے ہیں کھیلے اچھا تھے بس وہ اگلا ٹائر پہ آندہ تھا وہ اجمل فسٹ آنا تھا ایک ٹیم بہرحال جیتی ہے اور قادمی صاحب کی بڑی کاوش ہے کہ آپ کو محسوس کرتے ہیں کھیل میں اور اگلا قدم ٹھیک ہے میرے بھائی بہت اچھا صاحب نے تعاون کیا ہے میرا سمجھیں گے آج میں ہار گیا ہوں فلانا ہار گیا ہم سب جیتے ہوں علی تیسرا میچ ہونا نا ٹھیک ہے یہ بات یاد رکھیں جب آپ کوئی میچ کھیلتے ہیں نا وہاں پہ ایک بندے کا کام نہیں ہوتا وہ ساری پوری ٹیم ہوتی ہے ٹیم بھی تو صحیح طرح مشورہ بہت ضروری ہوتا ہے مشورہ بہت ضروری ہوتا ہے میں اس سے پہلے ٹیم پہلا بندہ تو نہیں بنا رہا بندہ مشورہ بھی کرتا ہے کس طرح کھیلتا ہو کس طرح کھیلتا ہو امپائر ہے اس کو اپنے نام لکھ دیا کریں یہ ہی ہمارے لڑکے کھیلیں گے ٹیم یار کوئی پہلے ہی اناؤنس کر لیے تو ٹھیک ہے آج کا جو آپ میچ آ رہے ہو اس کی بنیادی وجہ یہ ہے آپ صبح سے پریکٹس کر رہے تھے آپ نے ایک دوسرے ساتھ مشورہ نہیں امید ہے نیکسٹ ٹائم آپ جیتیں گے انشاءاللہ ٹھیک ہے ویل ڈن بہت شکریہ